बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ असातिज़ा किराम, अस्सलामु अलैकुम। गोहर पब्लिशर्स की जानिब से खुश आमदीद। हमारा स्लोगन है रीडिफाइनिंग द जोग्राफी ऑफ एजुकेशन थ्रू डिजिटल रिसोर्सेज फॉर कंसेप्चुअल लर्निंग। मेरा नाम साजिदा नूर है। आज के इस वीडियो लेक्चर में हम गोहर निदाए उर्दू जमात शशम के सबक नंबर 3 सदाकत को शुरू करने जा रहे हैं। तो आइए चलते हैं हासिलाते ताल्लुम की जानिब। मुअज़्ज़ज़ असातिज़ा किराम, इस सबक को पढ़ने के बाद तलबा इस काबिल हो जाएंगे कि अपनी जमात के मायार के मुताबिक इबारत सुनकर अहम नकात और अज्जा से मुतल्लिक मालूमात, मुशाहिदात और ख़यालात बयान कर सकें। यानी कि वो जो कोई इबारत पढ़ें तो उसमें जो अज्जा बयान किए गए हैं, जो चीज़ बयान की गई है, उससे मुतल्लिक वो अपनी मालूमात, ख़यालात और मुशाहिदात को बयान करने के काबिल हो सके। मिसाल के तौर पर हम बच्चों को पढ़ाने जा रहे हैं सबक सदाकत, यानी कि सच्चाई। सच्चाई के क्या फ़वाइद हैं, उसके बारे में बच्चे अपनी मालूमात बता सकें, अपने ख़यालात का इजहार कर सकें और अपने मुशाहिदात बयान कर सकें कि सच बोलने वाले इंसान की मुआशरे में कितनी इज़्ज़त होती है। इसी तरह से झूठ के बारे में भी वो बयान कर सकें कि झूठ बोलने वाले की मुआशरे में इज़्ज़त नहीं होती, अपने ख़यालात का इजहार कर सकें, मालूमात दे सकें कि झूठ बोलने वाले को इस्लाम में क्या कहा गया है और झूठ को तमाम बुराइयों की जड़ कहा गया है। यानी कि जो इबारत भी वो पढ़ें या सुने तो उससे मुतल्लिक वो अपनी मालूमात, अपने ख़यालात और अपने मुशाहिदात का मुज़ाहरा कर सके। अपनी जमात के मायार के मुताबिक किसी भी नज़म और नसर पारे को दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़, आहंग, हरकत व सकनात के साथ बयान कर सकें। यानी कि वो कोई भी नज़म पढ़ें या नसर पढ़ें, उसको दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ के साथ अपने अल्फाज में बयान कर सकें। उसके अंदर तरतीब होनी चाहिए, मुनज़्ज़म अंदाज में जुमलों को बेहतरीन हम आहंगी के साथ अपने ख़यालात का इजहार कर सकें कि जो कुछ भी उन्होंने पढ़ा है वो नसर की सूरत में है या नज़म की शक्ल में है, उसको अपने अल्फाज में बयान करने के काबिल हो सके। यानी कि अगर उन्होंने सबक पढ़ा है तो उसका खुलासा वो अपने अल्फाज में बयान कर सके कि इस सबक में, इस इक़्तिबास में हमने क्या पढ़ा है। लेकिन जो कुछ भी वो बयान करें उसमें एक तरतीब होनी चाहिए, हम आहंगी होनी चाहिए, दुरुस्त अल्फाज, दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ के साथ अदा किए गए हों। नज़्म नसर को फ़हम के साथ पढ़कर मुतल्लिका सवालात के जवाबात दे सकें और नसरी तहारीर में इम्तियाज़ कर सकें। वो जो कुछ भी पढ़ें, चाहे वो नज़म हो या नसर हो, उसका फ़हम इतना मजबूत हो जाना चाहिए बच्चों के जहन में कि अगर उनसे उससे मुतल्लिक सवालात पूछे जाएं तो वो उनके दुरुस्त जवाबात दे सकें। वो सवालात मारूज़ी शक्ल में भी हो सकते हैं और मौज़ूई शक्ल में भी, यानी कि वो खाली जगह, गलत दुरुस्त फ़िक्रात या MCQs की शक्ल में भी हो सकते हैं, वो सवालात के जवाबात की शक्ल में भी हो सकते हैं, या फिर मज़मून या खुलासा लिखने के लिए भी आप उनको दे सकते हैं। तो इसके लिए तैयार हमने बच्चों को कैसे करना है? जब हमने ये सबक बच्चों को पढ़ाना है तो इस दौरान हमने बच्चों से वक्तन फ़वक्तन छोटे छोटे सवालात ज़रूर पूछने हैं। वो सवालात आप खाली जगह की सूरत में भी ले सकते हैं, वो सवालात आप अल्फाज के मानी की सूरत में भी पूछ सकते हैं और सवालात के जवाबात भी बच्चों से मालूम कर सकते हैं। मिसाल के तौर पर लफ्ज़ सदाकत के क्या मानी हैं, इसके बारे में सबक में बयान किया गया है। तो आप बच्चों से पूछ सकते हैं कि सदाकत के लुग़वी मानी और इस्लाही मानी क्या हैं। तो सबक में क्योंकि इनका जवाब मौजूद है तो बच्चे इनका जवाब देंगे। इससे 2 फ़ायदे होंगे। एक तो ये कि बच्चों का फ़हम मजबूत होगा, ताल्लुम मजबूत होगा, ये हमें पता चल जाएगा कि आया बच्चों को समझ आ रही है या नहीं, और दूसरे बच्चे भी ज़हनी तौर पर अलर्ट होंगे कि हमसे सवालात पूछे जा सकते हैं और हमने तवज्जो के साथ सबक सुना है। इसके साथ साथ बच्चे मुख्तलिफ नसरी तहारीर में इम्तियाज़ भी कर सकें, यानी कि जो नसर वो पढ़ने जा रहे हैं उसमें उन्हें मालूम हो कि अगर हम उनसे कोई इबारत या कोई जुमला पूछ लें तो उन्हें पता हो कि ये जुमला सबक के किस हिस्से में से लिया गया है। तो इस तरह से हम बच्चों को तैयार कर सकते हैं ये सवाल हल करने के लिए भी। नज़्म नसर को मंशा और मकसद के हवाले से समझकर दुरुस्त उतार चढ़ाव और रवानी से पढ़ सकें। नज़म का मरकज़ी ख्याल क्या है, किस मकसद को सामने रखकर यह नज़म लिखी गई है, नसर में जो कुछ भी पढ़ा जा रहा है उसका मरकज़ी ख्याल क्या है,
کیا منشا اور مقصد ہو سکتا ہے اس تحریر کا، ان چیزوں کو سامنے رکھ کر بچے جو کچھ بھی پڑھیں اس کو درست تلفظ کے ساتھ، روانی کے ساتھ اور ہم آہنگی کو سامنے رکھتے ہوئے، مد نظر رکھتے ہوئے اس اقتباس کو پڑھیں۔ اس کے لیے ہم نے کرنا یہ ہے کہ ہماری مشق میں یہ ایک سرگرمی دی گئی ہے، اس سے بھی ہم مدد لے سکتے ہیں، لیکن اس سے ہٹ کر بھی ہم مختلف مضامین میں سے، مختلف کتابوں میں سے، میگزینز میں سے کوئی اقتباسات منتخب کریں، بچوں کو وہ پڑھنے کے لیے دیں اور پھر بچوں سے ان کا منشا اور مقصد ضرور پوچھیں کہ اس کا مرکزی خیال کیا ہے، اس تحریر کے لکھے جانے کا بنیادی مقصد کیا ہے، اور پھر بچوں کو روانی کے ساتھ وہ پڑھنا آنا چاہیے۔ جتنا اچھا تلفظ ہوگا، جتنی روانی کے ساتھ بچے پڑھیں گے اتنا ہی اچھا وہ رزلٹ دیں گے۔ املا کو صحت اور رفتار کے ساتھ تحریر کر سکیں۔ ہمارا منشا و مقصد صرف یہ نہیں ہونا چاہیے کہ بچوں کو روانی کے ساتھ پڑھنا آنا چاہیے، بلکہ بچوں کو درست املا اور رفتار کے ساتھ لکھنا بھی آنا چاہیے، کیونکہ اگر بچے ایک صفحہ لکھتے ہیں اور اس کے اندر 10 غلطیاں ہوتی ہیں تو یہ کوئی اچھا تاثر نہیں چھوڑتے۔ تو اس لیے بچوں کو درست تلفظ کے ساتھ ساتھ درست املا کے ساتھ بھی لکھنا آنا چاہیے۔ جتنی زیادہ ہم اس کی مشق کروائیں گے اتنا ہی بچے اس قابل ہوں گے کہ وہ درست املا کے ساتھ، رفتار کے ساتھ تحریر کر سکیں۔ اس مقصد کے لیے ہم نے سب سے پہلے تو یہ دیکھنا ہے کہ سبق کے اندر جو مشکل الفاظ دیے گئے ہیں ان مشکل الفاظ کو وائٹ بورڈ پر لکھیں، ان کا درست تلفظ بچوں کو بتائیں اور پھر انہیں بتائیں کہ ان کو لکھنا کیسے ہے، وہ الفاظ یاد کریں اور بچوں کو بار بار اس کی مشق کروائیں، ان کو املا لکھوائیں، لیکن الفاظ کے ساتھ ساتھ پیراگراف کی یعنی کہ اقتباس کی املا لکھوانا بھی ضروری ہے، کیونکہ جب بچے املا میں صرف الفاظ لکھیں گے تو وہ ہمیں نتیجہ حاصل نہیں ہوگا جو بچوں کو پورے جملے لکھنے میں ہمیں نتیجہ حاصل ہو سکتا ہے۔ رسمی و غیر رسمی خط لکھ سکیں۔ سب سے پہلے بچوں کو یہ بتائیں کہ رسمی اور غیر رسمی خطوط میں کیا فرق ہوتا ہے۔ رسمی خطوط وہ خطوط ہوتے ہیں جو کسی بھی محکمے، ادارے کے سربراہان کو لکھے جاتے ہیں، جس میں کسی بھی قسم کے مسائل کا جو آپ سامنا کر رہے ہوتے ہیں اس کے تدارک کے لیے خط لکھا جا رہا ہوتا ہے۔ اور غیر رسمی خطوط وہ خطوط ہوتے ہیں جو ہم اپنے دوست، رشتہ داروں اور احباب کو لکھتے ہیں، انہیں غیر رسمی خطوط کہتے ہیں۔ خطوط لکھنے کے لیے سب سے پہلے بچوں کو خاکہ وائٹ بورڈ پر لکھ کر ضرور بتائیں کہ اس خاکے کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ نے خط لکھنا ہے۔ اس کے بعد پھر خط کے اندر جو کچھ بھی لکھنا ہے وہ بچے خود لکھیں گے، کیونکہ جب بچے خود لکھنا سیکھ لیتے ہیں، اچھے جملے بنانا سیکھ لیتے ہیں، تو وہی ایک تخلیقی سرگرمی ہوتی ہے کہ بچے اپنے انداز میں اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہوئے خط لکھتے ہیں۔ تو یہ کوشش ضرور کریں کہ بچوں کو خط کا نمونہ بتائیں لیکن بچے خط خود لکھیں گے۔ مضمون لکھ سکیں کم از کم 200 الفاظ۔ جب بچے جملے بنانا سیکھ لیتے ہیں تو بچے پیراگراف لکھنا سیکھ لیتے ہیں، اور جب پیراگراف لکھنا سیکھ لیتے ہیں تو مضمون لکھنا ان کے لیے مشکل نہیں ہوتا۔ جب بھی بچوں کو مضمون لکھنے کے لیے دیں تو مضمون کے اہم نکات پر بچوں کے ساتھ بات چیت ضرور کریں کہ مضمون لکھتے ہوئے سب سے پہلے آپ نے مضمون کے عنوان کا تعارف کروانا ہے، پھر عروج پر لے جا کر اس کے فوائد اور نقصانات پر بات کرنی ہے، اور پھر اختتام پر ہمارا فرض کیا ہے، ہماری کیا ذمہ داریاں ہیں، اس کے ساتھ ہی اس کا اختتام کرنا ہے۔ لیکن جب آپ بچوں کے ساتھ مضمون کے مختلف نکات پر بات چیت کر لیں گے، ان نکات کو سامنے رکھ کر جب بچے مضمون لکھیں گے تو یہ ایک تخلیقی سرگرمی ہوگی، اور ایسی ہی سرگرمیاں بچوں کو بہترین لکھاری بنانے میں کارآمد اور مفید ثابت ہو سکتی ہیں۔ متضاد الفاظ عبارت میں پہچان اور استعمال کر سکیں۔ عبارت میں ان کے متضاد لکھنا اور پھر جملے کو دوبارہ سے لکھنا ان کے لیے تھوڑا مشکل ہو جاتا ہے، لیکن اس مشکل کو حل کیا جا سکتا ہے مشق کے ساتھ۔ جتنی زیادہ آپ مشق کروائیں گے اتنا ہی ان کا فہم، ان کا تعلم جو ہے وہ پختہ ہوگا۔ تو اس کے لیے ہماری مشق میں بھی سرگرمی دی گئی ہے جس میں ایک پیراگراف دیا گیا ہے، اس میں خط کشیدہ الفاظ کے متضاد لکھتے ہوئے اس عبارت کو دوبارہ سے لکھنا ہے۔ تو اس سرگرمی کو سامنے رکھتے ہوئے آپ مزید عبارات جو ہیں ان کو ترتیب دیں، بچوں کو وہ حل کروائیں،
تو اس طرح سے بچے اس قابل ہو جائیں گے کہ جب کبھی بھی ان کو اس سے متعلق کوئی سوال دے دیا جائے تو وہ الفاظ کے متضاد کو عبارت میں نہ صرف پہچان سکیں گے بلکہ ان کے متضاد لکھتے ہوئے عبارت کو دوبارہ لکھنا بھی ان کے لیے مشکل نہیں ہوگا۔ واحد جمع کے حوالے سے غلط فکرات کی درستی کر سکیں۔ واحد سے جمع بنانا تو بہت آسان ہے اور بچے اس کو یاد بھی کر لیتے ہیں، لیکن جب جملوں میں استعمال کرتے ہیں تو یہاں پر غلطی ہو جاتی ہے، کیونکہ جب لفظ واحد کو جملے میں استعمال کیا جا رہا ہے تو نہ صرف اس کا فاعل واحد ہوگا بلکہ مفعول اور فعل بھی واحد ہوگا۔ اگر فاعل جمع ہے تو پھر اس کا مفعول اور فعل بھی جمع ہوگا۔ تو اس طرح سے بچوں کی زیادہ سے زیادہ مشق کروائیں۔ ہماری اس مشق میں بھی ایک سرگرمی دی گئی ہے، اس سرگرمی کو سامنے رکھتے ہوئے آپ اور جملے منتخب کریں اور ان جملوں کو بچوں سے درست کروائیں اور دیکھیں کہ بچے کس طرح سے واحد کو جملے میں استعمال کرتے ہیں اور پھر جمع کو جملے میں کس طرح سے استعمال کرتے ہیں۔ جتنی زیادہ آپ مشق کروائیں گے اتنا ہی زیادہ بچوں کا تعلم پختہ ہوگا، کیونکہ گرامر صرف مشق سے ہی آتی ہے۔ معزز اساتذہ کرام، امید ہے کہ آپ کو آج کا یہ ویڈیو لیکچر بہت اچھا لگا ہوگا۔ آپ کی مدد کے لیے ہماری ویب سائٹ www.goharpublishers.com پر اسکیم آف اسٹڈیز، لیسن پلان، ماڈل پیپرز دیے گئے ہیں، آپ وہاں سے بھی مدد لے سکتے ہیں۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں اگلے لیکچر کے ساتھ پھر ملیں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔